बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं टुडे विद इमरान। दोस्तों, पहली जंग अजीम पर बहुत सी कुतब मौजूद हैं। जाहिर है इसकी मुकम्मल तारीख बयान करना यहाँ पर मुमकिन नहीं। यहाँ इस जंग का खुलासा अपने दोस्तों से शेयर करते हैं। दोस्तों, इस जंग का आगाज असल में एक शहजादे के कत्ल से शुरू हुआ और इस कत्ल की वजह से बिलखसूस यूरोप और बहुत से दीगर ममालिक दो हिस्सों में बट गए, जिसकी वजह से अंदाजन 60 लाख लोग मारे गए। और ये भी ज़हन में रहे कि दूसरी आलमी जंग की भी बुनियादी वजह यही जंग थी जिसमें तकरीबन 6 से 8 करोड़ लोग हलाक हुए थे। अब अपने मौजू की तरफ आते हैं। दोस्तों, ये 28 जून 1914 का वाक़या है जब एक सर्बिया के बाशिंदे ने ऑस्ट्रिया के शहजादे फ्रांज फेर्डिनेंट को गोली मारकर कत्ल कर दिया। इसी वाक़े की बुनियाद पर 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। पहली आलमी जंग 20वीं सदी का पहला बड़ा आलमी तनाज़ा था जो इस कत्ल की वजह से शुरू हुआ और अगली 4 दहाइयों तक मुख्तलिफ महाजों पर जारी रहा। ऑस्ट्रिया के इत्तेहादी जर्मनी ने भी ऑस्ट्रिया का फौरी साथ दिया। इधर सर्बिया की हिफाजत के लिए हाईलैंड, बेल्जियम, फ्रांस और इंग्लैंड की फौजें भी तैयार हो गई। इस तरह ये वाक़या एक अजीम जंग की शक्ल इख्तियार कर गया। दोस्तों, अगस्त 15 को ऑस्ट्रिया के रफीक जर्मनी की फौजें हाईलैंड, बेल्जियम के ममालिक को रौंदती हुई फ्रांस की सरजमीन तक पहुंचने की कोशिश कर रही थी। जर्मनों ने फ्रांस पर हमला आवर होने के लिए जो मंसूबा तैयार किया था, इसमें यह करार पाया था कि फ्रांस के शुमाली साहिल के साथ साथ होकर फ्रांस के दरुल खिलाफा पेरिस पर इस तरह हमला किया जाए जैसे फैले हुए बाजों की दरांती वार करती है। फ्रांसीसी फौज का आला कमान इस मंसूबे को भांप न सका और इसने अपनी मशरकी सरहद पर से जर्मनों पर 14 अगस्त को हमला कर दिया। ये हमला तदबीरों मंसूबे के तहत नहीं हुआ था, लिहाजा जर्मनों ने जो पहले ही घात लगाए बैठे थे एक भरपूर वार किया और फ्रांसीसी वापस हटने पर मजबूर हो गए। इसके बाद जर्मनों ने अपने हमले की स्कीम को, जिसे शिल्फन मंसूबा कहते हैं और जो 1905 से पहले ही तैयार पड़ा था, को अमली जामा पहनाना शुरू कर दिया। जल्द ही फ्रांस के दरुल हुकूमत को खतरा लाहिक हो गया। फ्रांस की बदकिस्मती कि इस वक्त इसकी बेनज़ीर अफवाज की क़यादत जाफरे के हाथों में थी, जो मुतब्बर सपा सलार साबित न हुआ। अंग्रेजों का जर्नैल हेग भी जर्मनों के जर्नैलों का मुकाबला नहीं कर सका था, लिहाजा ऐसा मालूम होने लगा कि पेरिस चंद दिनों में ही हार जाएगा। मगर ऐन इस वक्त एक होशमंद फ्रांसीसी जर्नैल ग्लिनी नमूदार हुआ, जिसने जर्मनों पर वो कारी वार किया कि इन्हें परेशानी के आलम में पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। इसके बाद जर्मनों की पेश कदमी रुक गई और आइंदा 4 बरसों तक कभी थोड़ा जर्मन आगे बढ़ते तो कभी फ्रांसीसी। पहली जंग अजीम के दौरान इत्तेहादी कुव्वतों बरतानिया, फ्रांस, सीरिया और रूसी बादशाहत और बाद में इटली, यूनान, पुर्तगाल, रोमानिया और रियासत मुत्तहिदा अमेरिका भी शामिल हो गए, जो जर्मनी और ऑस्ट्रिया हंगरी पर मुश्तमिल मरकजी कुव्वतों के खिलाफ लड़ रहे थे, जिनके साथ बाद में सल्तनत उस्मानिया का मरकज तुर्की और बल्गारिया भी शामिल हो गए। जंग का इब्तदाई जोशो जज्बा इस वक्त मांद पड़ गया जब लड़ाई एक इंतहाई महंगी और खंदकों की जंग जैसी शक्ल इख्तियार कर गई। मगरबी महाज पर खंदकों और किला बंदियों का सिलसिला 475 मील तक फैल गया। मशरकी महाज पर वसी तर इलाके की वजह से बड़े पैमाने की खंदकों की लड़ाई मुमकिन ना रही, लेकिन तनाज़े की सतह मगरबी महाज के बराबर ही थी। शुमाली इटली, बाल्कन के इलाके और सल्तनत उस्मानिया के तुर्की में भी शदीद लड़ाई हुई। लड़ाई समंदर के अलावा पहली मर्तबा हवा में भी लड़ी गई। पहली आलमी जंग जदीद तारीख की सबसे ज्यादा तबाहकुन लड़ाई थी। इस जंग में तकरीबन 60 लाख फौजी और आम लोग मारे गए, जबकि बाज के नजदीक 1 करोड़ हलाक हुए और बाज के नजदीक कुल हलाकतों की तादाद तकरीबन 2 करोड़ थी। बहरहाल ये तादाद इससे पहले के 100 बरस में होने वाली लड़ाइयों की मजमूई हलाकतों से भी ज्यादा है। इस जंग में 2 करोड़ 10 लाख के लगभग अफराद जख्मी भी हुए। हलाकतों की इतनी बड़ी तादाद की वजह मशीन गन जैसे नए हथियारों को मुतारफ कराना और गैस के जरिए की गई हलाकतें थीं।
جنگ کے دوران 1 جولائی 1916 کو ایک دن کے اندر سب سے زیادہ ہلاکتیں ہوئیں جب سومے میں موجود برطانوی فوج کے 57,000 فوجی مارے گئے۔ سب سے زیادہ جانی نقصان جرمنی اور روس کو اٹھانا پڑا جب جرمنی کے 17,73,700 اور روس کے 17 لاکھ فوجیوں کی ہلاکتیں ہوئیں اور فرانس کو اپنی متحرک فوج کے 16% حصے سے محروم ہونا پڑا۔ دوستو، محققین کے اندازے کے مطابق اس جنگ میں براہ راست یا بالواسطہ طور پر ہلاک ہونے والے غیر فوجی افراد کی تعداد 1,30,00,000 ہے۔ اتنی بڑی ہلاکتوں کی وجہ سے اسپینش فلو پھیل گیا جو تاریخ کی سب سے موذی انفلوئنزا کی وبا ہے۔ لاکھوں کروڑوں افراد بے گھر ہو گئے یا اپنے گھروں سے بے دخل ہو گئے۔ جائیدادیں اور صنعتوں کا نقصان بہت خطیر تھا، خاص طور پر فرانس اور بیلجیم میں جہاں لڑائی خاص طور پر شدید تھی۔ نومبر 11، 1918 کو صبح کے 11 بجے مغربی محاذ پر جنگ بندی ہو گئی۔ اس زمانے کے لوگ اس جنگ کو جنگ عظیم کے نام سے منسوب کرتے تھے۔ یہ بند ہو گئی لیکن اس کے اثرات بین الاقوامی سیاسی، اقتصادی اور سماجی حلقوں میں آنے والی کئی دہائیوں تک جاری رہے۔ جنگ کے نتائج۔ دوستو، اس جنگ میں ایک طرف جرمنی، آسٹریا ہنگری سلطنت ترکی اور بلغاریہ اور دوسری طرف برطانیہ، فرانس، روس، اٹلی، پرتگال، جاپان اور امریکہ تھے۔ 11 نومبر 1918 کو جرمنی نے جنگ بند کر دی اور صلح کی درخواست کی۔ 28 جون 1919 کو فریقین کے مابین معاہدہ ورسائی ہو گیا۔ فرینڈز، مسلمان دنیا پر اس کا بہت برا اثر پڑا۔ چونکہ ترکی جرمنی کا اتحادی رہا، اس لیے اس جنگ کی بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑی۔ انگریزوں نے عربوں کو ترکوں کے خلاف جنگ پر اکسایا۔ اس طرح مسلمانوں میں قومیت کی بنیاد پر جنگ لڑی گئی اور ترکی کے بہت سے عرب مقبوضات ترکی سلطنت کے ہاتھ سے چلے گئے۔ بعد میں انگریزوں نے ترکی پر بھی قبضہ کر لیا اور ترکی کی تقسیم کا فیصلہ کیا، لیکن کمال اتاترک نے برطانیہ اور یونان کو ایسا کرنے سے باز رکھا۔ اسی جنگ کے نتیجے میں مسلمانوں کی عظیم خلافت عثمانیہ، جو کہ 1517 سے کسی نہ کسی شکل میں قائم تھی، اس کا خاتمہ ہو گیا۔ جنگ عظیم میں دونوں فریقوں کے تقریباً 1 کروڑ آدمی کام آئے اور 2 کروڑ کے لگ بھگ ناکارہ ہو گئے۔ ناظرین، یہ جنگ آج بھی ظلم و برداشت کی داستانوں اور برداشت رواداری کے جذبوں کو مزید کم سے کم تر کرتی چلی گئی۔ دنیا کے بیشتر اقوام اس جنگ میں آہستہ آہستہ حصہ بنتے گئے اور یوں پوری دنیا اس جنگ کی آگ میں جھلستی چلی گئی۔ دنیا میں پہلی بار جدید ٹیکنالوجی استعمال کی گئی۔ پہلی بار دنیا نے کیمیائی اور زہریلی گیس کا استعمال دیکھا۔ یہ انسانی تاریخ کی تباہ کن جنگ تھی، جس میں تقریباً 1,30,00,000 اور بعد کے نزدیک 2 کروڑ لوگ ہلاک ہوئے اور اتنے ہی افراد غربت، بھوک اور بیماری کی نظر ہو گئے۔ تاریخ کے مطابق 19ویں صدی کے آخر میں یورپ میں اتحاد بننے لگے۔ 1904 میں فرانس اور برطانیہ نے ایک معاہدہ کیا جو باقاعدہ اتحاد تو نہیں تھا، تاہم قریبی تعلقات کے لیے بے حد اہمیت کا حامل تھا۔ اسی طرح ایک معاہدہ برطانیہ اور روس کے مابین 1907 میں ہوا، جس میں روس اور فرانس اور برطانیہ شامل تھے۔ اب یورپ تقسیم ہو گیا۔ ایک طرف جرمنی، آسٹریا ہنگری سربیا اور اٹلی، جبکہ دوسری طرف روس، فرانس اور برطانیہ تھے۔ جاپان بھی 1902 میں برطانیہ سے معاہدہ کر چکا تھا، اس لیے اس نے برطانیہ کی طرفداری کرتے ہوئے اعلان جنگ کیا۔ اس خوف اور طاقت کے نشے میں دنیا کے بیشتر ممالک اس جنگ کا حصہ بنتے چلے گئے۔ پہلی عالمی جنگ 20ویں صدی کا پہلا بڑا تنازع تھا۔ اس تنازع کی بظاہر ابتدا ایک شہزادے کے قتل سے ہوئی، لیکن اس جنگ کے سائے کافی عرصے سے ان علاقوں پر منڈلا رہے تھے۔ لیکن اس کا باقاعدہ آغاز 1914 میں اس شہزادے کے قتل کے بعد ہوا۔ دوستو، پہلی جنگ عظیم جدید تاریخ کی سب سے زیادہ تباہ کن لڑائی تھی۔ اس جنگ میں عام شہریوں کے ساتھ ساتھ 1 کروڑ فوجی بھی ہلاک ہوئے۔ ہلاکتوں کی اتنی تعداد اس وجہ سے تھی کیوں نہ کہ بحری اور فضائی لحاظ سے جدید تر ہتھیاروں کا آزادانہ استعمال ہوا۔
اس جنگ میں ایک طرف برطانیہ اور اس کے ہواری تھے، جبکہ دوسری طرف جرمنی اور ترکی کے آخری سلطان کی فوجیں صف اراء تھیں۔ اس جنگ میں جانی اور مالی لحاظ سے اتنا نقصان ہوا کہ دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال مشکل سے ملے گی۔ اور دوستو، اس جنگ کا غصہ دوسری عالمی جنگ کا پیش خیمہ بنا، جس میں بھی ایک اندازے کے مطابق 6 سے 8 کروڑ لوگ ہلاک ہوئے۔ اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ جلد ہی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر دوں گا۔ امید ہے یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ میں کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔